جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری آواز صاف آ رہی ہے؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حروف میں ہماری بات چل رہی تھی مبنی مورب مبنی میں حروف کی، کہ تمام حروف مبنی ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ جی تمام حروف کیا ہیں؟ جی مبنی. یہ بات الحمدللہ ہم نے حل کر لی تھی. اب ہم مبنی میں، مبنی الاصل میں جی اب ہم مبنی الاصل میں دوسری قسم کی طرف آتے ہیں، مشابہ مبنی الاصل، وہ فعل ماضی. بات سمجھ آ رہی ہے؟ جی فعل ماضی. یاد رکھیے گا کہ افعال میں فعل ماضی یہ مبنی ہے. فعل ماضی معروف اور مجہول جو ہے وہ مبنی ہے. جی دیکھیے، اب دیکھیں مثال کے طور پہ آپ نے فعل ماضی یقیناً تھوڑا بہت صرف کے ساتھ مناسبت جو ہے اس میں پڑھا ہوگا. جی تو دیکھیں، سمعت، جیسے مثال کے طور پہ سمعت اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ فعل ہے، کیونکہ فعل ماضی ہے. اور مذکر مونس میں سے کیا ہے؟ یہ میں نے کل عرض کیا تھا گزشتہ سبق میں کہ بھائی مذکر مونس میں ہم نے کیا کہنا ہے، مذکر مونس اسم کی قسمیں ہیں. اب جب ہم فعل کو حل کرنے لگے تو ہم نے کہنا مذکر مونس اسم کی قسمیں، یہ فعل ہے. اسی طرح واحد تثنیہ جمع میں سے کیا ہے؟ واحد تثنیہ جمع اسم کی قسمیں، یہ فعل ہے. معرفہ نکرہ میں سے کیا ہے؟ معرفہ نکرہ اسم کی قسمیں، یہ فعل ہے. اب آگئی بات جو آج کے سبق کی ہے، وہ ہے معرب مبنی. تو دیکھا کہ مبنی کی فعل ماضی ہے، اور فعل میں جو ہے وہ فعل ماضی جو ہے وہ فعل ماضی کے تمام صیغے مبنی ہیں. فعل ماضی کے تمام صیغے مبنی ہیں. یہ کسی کا مائک میوٹ نہیں ہوا، وہ اپنا مائک میوٹ کر لیں، ٹھیک ہے؟ اچھا اسی طرح نصرت، اب یہ کیا ہے؟ اسم فعل حرف میں سے فعل ہے، فعل ماضی ہے. مذکر مونس، واحد تثنیہ جمع، معرفہ نکیرہ، ان میں سے کیا ہے کہ بھئی کچھ بھی نہیں. کیوں کہ معرفہ یہ سب اسم کے قسمیں ہیں اور یہ فعل ہے. اچھا مورب مبنی میں سے کیا ہے؟ مورب مبنی ہے کیونکہ فعل ماضی ہے، مبنی الاصل ہے. اچھا دخلنا، یہ بھی اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ فعل ماضی ہے. مذکر مونس میں سے کیا؟ مذکر ہے. وہ مذکر مونس میں سے کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. کیوں؟ مذکر مونس اسم کی قسم ہے، یہ فعل ہے. واحد تثنیہ جمع، معرفہ نکرہ بھی اسم کی قسم ہے، یہ فعل ہے. مورب مبنی میں سے کیا ہے؟ مبنی ہے، مبنی الاصل ہے. اب مجھول، مجھول کی ایک مثال دیکھ لیجیے، فتح، فتح. اب یہ کیا ہے؟ اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ فعل ہے، کیونکہ فعل ماضی ہے. اچھا اور مذکر مونس میں سے کیا ہے؟ مذکر ہے. اور وہ مذکر مونس، واحد تثنیہ جمع، معرفہ نکرہ، سب کے سب کیا ہیں؟ اسم کی قسم ہے اور یہ فعل ہے. مورب مبنی میں سے کیا ہے؟ مبنی ہے، مبنی الاصل ہے. اسی طرح دیکھیے آگے ضرابہ، جو آپ عام طور پہ پڑھتے رہتے ہیں جیسے. اب یہ کیا ہے؟ اسم فعل حرف میں سے فعل ہے، فعل ماضی. مذکر مونس، واحد تثنیہ جمع، معرفہ نکرہ، اسم کی قسم ہے اور یہ فعل ہے. اسی طرح مورب مبنی میں سے کیا ہے؟ مبنی ہے کیونکہ مبنی الاصل ہے. تو خلاصہ یہ ہوا کہ فعل ماضی چاہے مورب ماضی معلوم ہو چاہے مجھول ہو، وہ مبنی ہے.
اور مبنی کی اقسام میں سے بھی مبنی الاصل ہے. بس سمجھ میں آ گئی جی؟ اچھا اس کو کر لیں. اور دوسری قسم, تیسری قسم جو ہے وہ امر حاضر معروف تھی. امر حاضر معروف جی مبنی کی بحث چل رہی تھی. تو مبنی کی اقسام میں افعال میں ایک تو فعل ماضی ہو گیا, دوسری قسم ہے, اور مبنی الاصل کی تیسری قسم امر حاضر معروف. امر حاضر معروف کے جو صیغے ہیں وہ چھ ہیں, ٹھیک ہے, جو اوزان ہیں اضرب اضربا اضربو اضربی اضربا اضربنا. زبر زیر پیش کی کمی تو آ سکتی ہے لیکن اوزان یہ چھ ہی ہیں. ان اوزان میں سے اگر کوئی بھی کسی بھی وزن پر کوئی فعل آئے گا تو وہ مبنی ہوگا کیونکہ وہ امر حاضر معروف ہوگا. یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے جی؟ وہ مبنی کیوں ہوگا؟ کیونکہ وہ امر حاضر معروف ہوگا. یہ دیکھیے جیسے اضرب اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ فعل ہے. کیوں کہ فعل ماضی ہے, ٹھیک ہے. اچھا بائی تثنیہ جمع وہ فعل امر ہے. بائی تثنیہ جمع مذکر مونث معرفہ نکرہ ان میں سے کچھ بھی نہیں کیونکہ وہ اسم کی قسم ہے اور یہ فعل ہے. مورب مبنی میں سے کیا ہے؟ مبنی ہے, مبنی الاصل ہے, امر حاضر معروف. پوری بات ذہن میں رکھیں, مبنی الاصل ہے اور امر حاضر معروف ہے, مبنی الاصل ہے. اچھا یہ اضرب ہو گیا. اسمعنا اسمع اسمعا اسمعو اسمعی اسمعا اسمعنا جمع مؤنث حاضر کا. اچھا اسم فعل حرف میں سے کیا فعل ہے؟ کیوں کہ فعل امر ہے. واحد تثنیہ جمع مذکر مؤنث معرفہ نکرہ اسم کی قسم ہے اور یہ فعل ہے. معرف مورب مبنی میں سے کیا مبنی ہے؟ کیوں کہ فعل امر حاضر معروف ہے, مبنی الاصل ہے. ادخلا اسم فعل حرف میں سے فعل, فعل امر, واحد تثنیہ جمع مذکر مؤنث معرفہ نکرہ اسم کی قسم ہے اور یہ فعل ہے. مورب مبنی میں سے کیا مبنی ہے؟ مبنی الاصل ہے, فعل امر حاضر معروف ہے. جی امنعی جی فعل ہے, فعل امر حاضر معروف ہے. اچھا واحد تثنیہ جمع مذکر مؤنث معرفہ نکرہ اسم کی قسم ہے اور یہ فعل ہے. اور مورب مبنی میں سے کیا مبنی ہے؟ فعل امر حاضر معروف ہے. اکتب اکتب اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ فعل فعل امر حاضر معروف ہے. واحد تثنیہ جمع مذکر مؤنث معرفہ نکرہ اسم کی قسم ہے اور یہ فعل. مورب مبنی کیا؟ مبنی الاصل ہے, فعل امر حاضر معروف ہے. جی اب آج ہم نے دو قسمیں کر لی ہیں, فعل ماضی معلوم ہو چاہے مجہول ہو, 14 کے 14 صیغے مبنی ہیں. فعل ماضی کے چاہے معلوم ہو چاہے مجہول ہو 14 کے 14 صیغے مبنی ہیں. ٹھیک ہے 14 کے 14 صیغے مبنی. اچھا اسی امر حاضر معروف 6 صیغے, جو 6 صیغے ہیں یہ امر حاضر معروف مبنی الاصل ہیں. یہ دو آج کے ہمارے سبق میں. مبنی الاصل کیوں کہ مبنی الاصل کتنی قسمیں ہیں؟ 3 ہیں. تمام حروف وہ ہم نے حل کر لیا تھا. آج فعل ماضی اور امر حاضر معروف. دیکھیے قرآن پاک سے ہم دیکھتے ہیں. دیکھیے قل, اب آپ میں سے جس کو صرف سے مناسبت ہوگی اس کو یقیناً پتہ چل جائے گا کہ قل کیا ہے؟ امر حاضر معروف ہے, تعلیل کے بعد اس وزن پر ہے. اصل میں اقول تھا, اقول جی وہی انصر اکتب. بات سمجھ میں آ گئی جی؟ اچھا دیکھیے, اچھا آگے چلتے ہیں جی. فعل ماضی, اب دیکھیں سورہ فلق میں خلق خلق
ये क्या है? फेल माजी है जी। अब आप खुद सोचें, फिर भी ये फेल माजी तो क्या होगा? मबनी होगा और मबनी असल होगा, ठीक है। मबनी मबनी में से भी क्या है? मबनी असल। इसी तरह वकाबा, वकाबा फेल माजी है जी, मबनी है। क्यों? मबनी असल है। इसम फेल रफ में से क्या? फेल है, फेल माजी के वजन पर है। मारिफा ने किरा मुजक्कर मन से इसम की किस्म है? ये फेल है। हसादा, हसादा ये फेले माजी है, मबनुल असल है, ठीक है। मबनी मबनुल असल है। बाकी मारिफा ने किरा मुजक्कर मन ने स्वाहित तस्मिया जमा इसम की किस्म है? ये फेल है। अच्छा जी, जी सूरह इखलास में देख लीजिए जी, कुल इसमें भी कुल है, कुल फेल मैंने आपको बतलाया, अमर हाजिर किसी का है। बात समझ में आ गई जी। तब्बत ये फेल माजी के वाहिद मुअन्नस का सीगा है, मबनी है। क्यों? कि फेल माजी है। तब्बा वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है, माजी है, मबनी है, ठीक है। कसाबा फेल अमर फेल माजी है जी, मबनी है। बात समझ में आ रही है जी। जी अब देखिए, इजा जा जा फेल माजी है जी, मबनी असल है। रईता फेल माजी है, मबनी असल है, ठीक है। सब्बिह ये फेल अमर है, अमर हाजिर मारूफ है, इसलिए क्या होगा? मबनी होगा। मजीद से इस्तगफिर बाब इस्तफाल से है, अमर हाजिर मारूफ है, मबनी। जी कुछ समझ में आ रहे हैं जी? कुल ये भी मबनी है, ठीक है। अबतुम, अबतुम फेल माजी है जी, मबनी है, क्योंकि फेल माजी के तमाम हरूफ क्या होते हैं? वो फेल माजी के तमाम सीगा मबनी है, मालूम हो चाहे मजूर। जी सूरह कौसर में देखिए, इन्ना आतईना कल कौसर, आतईना फेल माजी मबनी बाबी फाल से। सल्ली अमर है, मबनी। इन हर अमर हाजिर मारूफ मबनी। तो खुलासा ये हुआ कि भाई फेल माजी अमर हाजिर मारूफ के, फेल माजी मालूम हो चाहे मजहूल हो, और अमर हाजिर मारूफ के वजन पर जो भी लफ्ज आएगा वो मबनी होगा और मुअरब नहीं होगा, और मबनी में भी मबनी असल होगा जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने अपने सबक के हवाले से दो चीजें कर ली हैं, ठीक है, यानी फेल माजी और अमर हाजिर मारूफ, ठीक है। इनको याद रखिएगा। अल्लाह पाक हम सबको सही समझ में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।